اچھا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मश्क कर रहे हैं, ये हमारे पास 14th यूनिट का वो कर रहे हैं जी, या हाँ जी 14th جی यूनिट जी। جی تغيب عمر وأخته فاطمة عن الدراسة هذا الأسبوع. عمر شعر بصداع شديد وألم في أسنانه. ذهب إلى طبيب الأسنان صباح يوم السبت. درجة حرارته مرتفعة. فحصى فحصى الطبيب أسنانه ونصحه براحة 5 أيام، ونصحه أيضا بتناول الدواء. بعد 5 أيام ذهب عمر إلى المدرسة. فاطمة شعرت بصداع شديد أيضا، وارتفعت درجة حرارتها. ذهبت مع والدها إلى طبيبة القلب، فحصت قلبها وصدرها وقاست الضغط. قلبها سليم والحمد لله. هناك ارتفاع في الضغط والسكر، وسبب ذلك زيادة الوزن. طلبت منها الطبيبة ترك الملح والسكريات وتناول الخضروات والفاكهة، ونصحتها براحة 4 أيام. Question माशा paper. अल्लाह जी। شعر عمر وفاطمة بصداع. صحيح. ये देखो अब हम ये देखें ना, फातिमा शाअरत, ये मुअन्नस आ रहा है, वाहिद मुअन्नस गायब का, ठीक है। थर्ड पर्सन फीमेल है, फेमिनिन है, वाहिद है, ठीक है, सिंगुलर है। शाअरत जी उसने महसूस किया, वरतफअत ऊंची हो गई, ज़हबत चली गई, फसहत चेकअप करवाया, कासत नाप दिया। कासत का मतलब पैमाना, यानी नाप देना किसी चीज का, नापना। अच्छा, फिर है यहाँ पे तलबत मांगा, नसहत नसीहत की। अच्छा ठीक है जी। तो जी ये है ना वर्ब के, हम इसके इसके मुजारे बना सकते हैं और इसका मुजक्कर भी बना सकते हैं। ये ता हटा दें, शाअरा, इरतफा, ज़हबा, फसह, फहसा, कासा। हाँ जी, इस तरह ना ता को हटा दें बस, ये मुजारे जी मुजक्कर बन जाएगा। तो ये बड़े अच्छे अच्छे वर्ब इसमें आपने बहुत सर अच्छे। शायरा का मुजारे क्या है? शायरा का शाअर यशउरु अना अशउरु बिस्सुदा नहीं कहते, अभी बहुत बहुत दफा आने वाला है। अच्छा जी जी जी, आगे। ये पहला वाला तो सही है। फिर सेकंड वाला ذهب عمر إلى الطبيب يوم الأحد، ये false है, हम्म गलत है, क्योंकि वो यौम सब्त को गया था। हम्म अच्छा। نصح الطبيب عمر براحة 4 أيام. صحيح. है ना, सही है ना ये? नहीं नहीं, गलत है ये, गलत है। क्योंकि उन्होंने लिखा 5 अयाम। हम अच्छा ठीक है, ये वाला फातिमा को बोला है 4 अय्याम। ठीक है। नसहत الطبيبة فاطمة براحة 4 أيام، ये वाला सही है. फिर طلبت الطبيبة من فاطمة ترك الدراسة، ये false है. ترك الملح والسكرات है ना, سكريات. हम्म फिर بعد 5 أيام ذهبت فاطمة إلى المدرسة. हम्म ये अम्म, ये गलत है, क्योंकि जी false. ये उम्र के बारे 4 में। दिन का, जी 4 दिन का हुआ. ठीक है. सबब इर्तिफाع السكر زيادة الوزن.
हाँ, सही लग रहा है। जी बिल्कुल सही सही है। है। हाँ जी। ذهب عمر إلى طبيب القلب. नहीं गलत है ये। إلى طبيب الأسنان राइट क्या आंसर बात, है। माशा अल्लाह। अच्छा अब आप ये देखो, ऊपर लिखा हुआ है इकरा अल मालूमात। पहले ये मालूमात पढ़ो, ये वाली, ये मालूमात पढ़ो। सुम्मा उक्तुबहा फिल फरागात, फिर खाली जगहों को फिल करें इससे। तो चलो हम यहाँ से पढ़ना शुरू कर देते हैं और यहाँ से इसको फिल अप करते हैं। जी प्लीज, कोई पढ़ेगा शाबाश, दूसरा कोई पढ़े शाबाश। जी तो नाम बताना पड़ेगा। जी मारिया, मारिया आप पढ़ सकती हो, हानी आप पढ़ सकती हो। जी। हम्म, زينب طالبة في المرحلة المتوسطة تغيبت عن الدراسة وذهبت إلى طيبة الأنف. لديها موعد الساعة 5 مساء وهي تشعر بالصداع وارتفاع في درجة الحرارة. حرارة 39. والنتيجة عندها زكام. نصحتها طبيبة بالراحة وتناول دواء. क्या बात है। سعيد سعيد مدرس في المرحلة الابتدائية تغيب عن الدراسة وذهب إلى الطبيب القلبي. لديه موعد الساعة 7 صباحا. هو يشعر بالصداع وألم في الصدر. درجة حرارة 37. والنتيجة والسكري لديه no. لديه ارتفاع في الضغط والسكري. نصحه طبيب بترك بترك سر اس کے بعد کیا آئے گا؟ الملح الملح. हाँ والسكريات. بترك الملح والسكريات. शाबाश, ऐसा ही है बिल्कुल, शाबाश बिल्कुल। अच्छा अब देखो, अब क्या करना है हम लोगों ने, शाबाश मारिया जिंदाबाद। ये है जी इकरा अल फिक्रा। फिक्रा कहते हैं पैराग्राफ को, फिक्रा याद रखें, पैराग्राफ को फिक्रा। अगर ये काफ जो है अगर कश्मीर वाला होता तो फिर इसका मतलब आइडिया होता, आइडिया। सोच आइडिया. अच्छा उक्तुब मालूमात फिल जदवल, फिर इसमें हमने इसको फिल कर रहे हैं, लेकिन पहले हम मालूमात यहाँ से पढ़ लेते हैं, ठीक है, फिर उसको फिलअप करते हैं। जी प्लीज। हाँ जी हानी आप रह गई हो, हानि हो, और हमारे पास अनम है। जी कोई आप दोनों में से कोई करे। ذهب أحمد إلى المستشفى قبل ساعة ليقابل طبيب الصدر. موعده الساعة 4 مساء. يشعر بألم في قلبه. عنده ارتفاع في درجة حرارة. وصل وصلت إلى سوری کیا ہے 38. हाँ देखो क्या क्या फार्मूला है, पहले 8 को पढ़ें और फिर 3 को पढ़ें, शाबाश। 28. वो तिस्ऊन होगा मेरे ख्याल से। 29. सलासून। سوري 30. قابل أحمد طبيبا وقال له القلب سليم والحمد لله. ونصحه الطبيب بالرياضة. क्या बात है जी। वो बात देखे ना जरा, तबीब देखिए, तबीब क्या है, किस चीज का तबीब था। الصدر. طبيب الصدر. शाबाश, नीचे मवाइद। الساعة 4 مساء.
آگے بألم في قلبه الحرارة جی جی حرارہ کیا تھا؟ ثمانیہ کیا تھا؟ ثمانیہ و ثلاثون. وثلاثون شاباش. آگے في درجات نتیجہ اس میں آئے گا اندہو. سر اس میں پھر نتیجہ اس میں کیا لکھیں گے؟ قلب سلیم. القلب سلیم. ہاں القلب سلیم اور ناسہ بالریاضہ. شاباش. جی کوثر کا پڑھے، کوثر کا بھی پڑھے. شاباش. ذهبت كوثر إلى الطبيبة الأذن لديها موعد قبل صلاة المغرب تشعر كوثر بالصداع. قاست الطيبة درجات الحرارة مرتفعة. وصلت إلى 90 وصلت إلى ہاں شاباش. 9 اور 30. 29 29 29. 29 20 نہیں ہے. ثلاثون. شاباش. 30 هناك ألم في الأذن نصحتها طبيبة بالراحة. شاباش. تو اس کا طبیبت الاذن پہلا آئے گا. شاباش. پھر موعد قبل صلاة المغرب العالم بالصداع حرارة 39 ہاں النتیجہ علم فی اذنی شاباش. اور بالراحہ. زندہ باد زندہ باد. جی ہانیہ ہانیہ آواز دو بچے. حنیم حنیم. جی سر لے رہی ہوں. آپ کو گھر میں ایکچولی ابھی اس وقت کچھ کام ہو رہا تھا اس لیے میں نے بند کر دیا تھا مائک. اچھا اچھا شاباش. اس کو ذرا پڑھیے گا پلیز. یہ خالی جگہ پر کرنی ہے اوپر سے الفاظ لے کے یہاں سے. جی پلیز. ذهبت مع جدی الى المستشفى باللیل. سر یہاں پہ تو کوئی خالی جگہ نہیں ہے. کان یشعر بألم فی صدری قبلنا الطبيب في غرفتي. سأل الطبيب جدی ما عمرك. اجاب جدی سمن. تو اسے کیسے پڑھیں گے؟ سمانون. ہاں سمانون. سمانون یہاں پہ آئے گا. اوپر سے کیا آئے گا؟ سنہ. شاباش. سنہ. شاباش. فحص الطبيب قلب جدي وضعطه ودرجة حرارتي. الحمد لله القلب سلیم. سليم. وضعت طبيب طبيع. هناك ارتفاع في درجة الحرارة. ہاں جی شاباش. نزع الطبيب جدي بحرارتي وتناول الدواء. قال بالراحة. جدي کیا غلط پڑھا ہے میں نے؟ بالراحة. بالراحة وتناول الدواء. قال جدي الطبيب للطبيب أنا لا أريد الدواء ولا أحبه. عمري الآن 80 سنة وأنا بخير الحمد لله. قلبي سليم وذوقي طبيع وليس عندي سكر. وأكل في اليوم 3 ساعات وجبات. وجبات.
वनामु समानिया बाद आएगा सर, बाद फिलियम शाबाश क्या है? हाँ फिर सबाह तयक़ज़ा जद्दी मुबक्किरन। मुबक्किरन व ज़हबा इलल मस्जिद सलासतिल फज्र। इसके नमाज के बाद। सर बाद आएगा ना? हाँ जी, यहाँ पे भी बाद सलातुल अहदरतु लहु शाय वसअलतुहु कैफ़ हालुका या जद्दी अजाब अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। खत्म। शाबाश। ये जिस तरह बढ़ती हो ना, ये मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि चलो मुझसे तो कुछ नहीं सीखा, लेकिन ये जो है ना फायजा और आलिया, क्या नाम था, आरिफा, उस आफिया, उससे तो कुछ आफिया इन दोनों इतनी जबरदस्त पढ़ती है ना कि ये तो कोई एफएम चलाना चाहिए इनको, कोई अरेबिक वाला, इतना जबरदस्त पढ़ती है। ठीक है, सर ये जो है वनामु समानिया, इसके बाद क्या आएगा? देखो अनामु समानिया साआत, ये मुज़क्कर इसीलिए आया है, हाँ, ये कोई तो मुअन्नस एक, आने वाला है। हाँ एक एक मतलब लफ्ज दो जगह आ सकता है, हाँ शाबाश, आपको फिर कहाँ पे और कहाँ पे आया है? क्योंकि पहले गुजर चुका था ना साथ, कहाँ गुजरा था? नहीं, कहीं पे भी नहीं आया, एक दफा ही आएंगे सारे। यहाँ पे समानून साआत। जी जी, ऊपर हाँ पहले वाले में। हाँ ठीक है, ऐसे ही हुआ, शाबाश, दो दफा सर है। सामान उनके तो बाद आपने वो उन्होंने बोला था सना आएगा। समानून सा, समानून उसका हाँ सना सना दो। आएगा, अच्छा सना। वो सना था, वो सना था जी यहाँ पे जी ऊपर, हाँ सना है ये। ठीक है। जी ठीक हो गया। चलो चलो इंशाल्लाह बहुत अच्छा हो गया, माशाल्लाह माशाल्लाह। पता है क्या मेन, क्या यहाँ पे क्या देखा जा रहा है? मैं यहाँ पे सिर्फ ये देखा जा रहा है कि आपको क्या समझ बूझ है कि नहीं है, और आपको समझ बूझ है, अगर ये गलत भी हो गया ना फिर भी ठीक है। वक्त मन समझ आ रही है मेन मसले की, कि मेन मसला आपको समझ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी। इसका फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, अल्फाज का, क्या आप माशाल्लाह से अल्फाज की पता है क्या बोल रहे हैं, ये रोशनी है जो आपको मिल रही है सारी माशाल्लाह से। कोई बंदा अपनी जो है ना अपने आप को कोई नाप नहीं सकता, और आप माशाल्लाह सारे बहुत जबरदस्त हैं। अब आप ये देखिए, यहाँ में देखो, मैं ये देख रहा हूँ, देखो सद्र बना है इससे, सदर दुख्त, कल्ब, दो कल वजन, वजन सलीम, सबब। सलीम अब ये जुकाम बनाए आप साहब, आप ये जुकाम जुकाम, शाबाश। फिर उज़न उजन भी है, शाबाश। फिर ये क्या है बस बताएं? स्पीच, तकरीर। तकरीर, शाबाश। موعد मवाइद, नवी शाबाश। ये इंसान नहीं, असनान असनान, शाबाश। आसमान। जी। ये क्या है आखिरी? दरजा नहीं नहीं, हंजरा हाँ ये हंजरा है, हंजर थ्रोट। ये जरा तफसीरों के नाम बता दें हबाब, ये क्या है एम्बुलेंस को? इसाफ इसआफ, शाबाश। एम्बुलेंस इसाफ आगे जी। उज़ुन हम्म, सुदा उज़ुन जी जी, सदर शाबाश। कल्ब नहीं नहीं, ये कल्ब नहीं है, ये वो नहीं है नहीं सॉरी गुदा, कुलिया कुलिया, कुलिया शाबाश। फिर कल्ब शाबाश। गला, हंजरा शाबाश। और तबीब क्या बात है जी, क्या बात है। अच्छा जी, तबीबुल असनान, जी आगे। दरजतल हरारा शाबाश, हरारा शफाक अल्लाह शफाअतुल्लाह शफाक अल्लाह। तकरीर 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 तबीर तिब्बी, हाँ जी, तकरीर तिब, तिब्बीन तकरीर का मतलब होता है तिब्बीन रिपोर्ट का, ठीक है, रिपोर्ट। ठीक अच्छा आगे क्या है? आदतुल वज़न तनावुल फाकिहा हम्म, और फसलुर फिर रबी फसल रबी हाँ नहनु फी फसल रबीع, शाबाश। ये जरा अल्फाज तरतीब तरतीब में दे दे जरा जी। अशउरु बिसुदाइन शदीद क्या बात है जी, शाबाश। हाजा हुआ तकरीर तबीर तिब्बी, तबीब शाबाश तिब्बी शाबाश। ये क्या है, सवाल कैसे करेंगे? बीमा तशऊरु ما अलआन। تشعر शाबाश, الآن बेमत शोर, जी जी।
حضرت لزیارت الطبیب. کیا بات ہے جی، شاباش لماذا لماذا حضرت الى المستشفى. شاباش شاباش. یہ فراغ ذرا مکمل کریں. ذهب إلى المستشفى بالإسعاف. شاباش. اگین. حضرت لزیارت الطبیب اسنان. شاباش. طبيبي بالراحة. شاباش. القلب القلب سلیم والحمد للہ. شاباش. هل لديك موعد مع الطبيب. کیا بات ہے جی، ماشاء اللہ تعالی. اچھا جی، یہ دیکھیں احباب ذرا، یہ دیکھیں کہہ رہے ہیں کہ ایک جملہ ہے نا، جیسے ارید ترک الملح، میں نمک چھوڑنا چاہتا ہوں، ایسے بولتے ہیں. ٹھیک ہے، ارید ترک الملح. ایسے بھی بول سکتے ہیں ارید ان اترک الملح، ایسے بھی بول سکتے ہیں. اريد ان ترك ان اترک الملح، ان اترك. ان اترک الملح، لیکن اس کو ایسے ہی بول سکتے ہیں ارید ترک الملح. ٹھیک ہے، ارید یہ کے سامنے کیا ہے؟ انڈا ہے، کیا بولوں گا؟ ابيض. نو نہیں سوری یار، ابیض نہیں بولنا. بيض بيض. ہاں، ارید ترک البید. شاباش. آگے. سمك. نہیں، پورے بولے نا، جملہ بولے، جملہ یاد اريد کرنے والا ہے. ترك السمك. ہاں ہاں ہاں. آگے. اريد ترك الدجاج. ترک الدجاج. شاباش اريد ترك الفاكهة. شاباش. اب دیکھو، یہ آپ کو سمجھ آ گئی نا اس جملے کی نا. اب دیکھیں، اب ہے مجھے چھوڑنا چاہیے، تمہیں چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے، تم پر واجب ہے. دیکھو آپ نے ایسے جملہ لکھنا ہے، علیکا، علیکا. یہ جملے کے شروع میں جب آتا ہے نا تو اس کا مطلب ہوتا ہے تم پر لازم ہے. علیک ترک الملح، علیک ترک الملح، تم پر لازم ہے ملح کا چھوڑنا. علیک ترک البید، یار مجھے ایسیڈیٹی بہت ہوتی ہے. علیک ترک الشائے بالحلیب. علیک، علیک، یہ کلیئر ہو گیا نا. ایسے جملے لکھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، تمہیں کرنا چاہیے علیک، اور اس کے بعد ایک جملہ ہوتا ہے علیہ، یار مجھے اب جانا چاہیے. علیہ الذہاب الان، اب مجھے جانا پڑے گا یار، اب مجھ پہ جانا واجب ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو علیہ، علیہ ترک الملح، مجھے نمک چھوڑنا پڑے گا اب تو. ارید نہ، علیہ ترک البید، مجھ پر لازم ہے کہ نمک کا، اس کا انڈوں کا چھوڑنا. تو علیہ، علیہ، علیہ استعمال کریں، اور علیکا، علیکا استعمال کریں گے جملے کے شروع میں، تو آپ کا جملہ سارا پکا ہو جائے گا. ٹھیک ہے، سر دونوں شروع میں ہی آئیں گے. شروع میں. ہاں جی. علیکا جی. ترک السجائر، سجائر، تمہیں سگریٹ چھوڑنی پڑے گی، چھوڑنی چاہیے، تم پر لازم ہے کہ چھوڑو. علیکا ترک السجائر، سگریٹ کا. علیکا ترک التدخین، ہاں، علیکا عدم التدخین. عدم التدخین کہتے ہیں سگریٹ نوشی کو، سگریٹ منع ہے، ایسا لکھا ہوتا ہے. السلام علیکم علیکم. السجائر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اہلاً یا عائشہ. اچھا، اچھا اس کو میں بند کر رہا ہوں احباب ذرا، ابھی یہ بند ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، میں دوبارہ پھر جوائن کرتا ہوں، پھر ہم پڑھتے ہیں آگے.